बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। ईशा ने पूछा कि सर, आपने इतनी किताबें पढ़ी हैं, तारीख़ का मुताला किया है, आपको कौन सा हुक्मरान ज़्यादा अच्छा लगा? बेटा, हुक्मरान तो मुख्तलिफ़ अदवार में आते जाते रहते हैं। एक बात और याद रखिएगा, कोई हुक्मरान मुतलकन मुकम्मल अच्छा नहीं होता। जब भी उसका मुताला किया जाएगा तो उसके साथ कई पहलू होंगे जिनको देखना चाहिए। हम आमतौर पे सिर्फ एक चीज़ को लेके उसके बारे में फ़ैसला करने बैठ जाते हैं। लाइक हमारी तारीख़ में अब्बासी खुलफा में से जो 5वां खलीफा था हारून रशीद, उसकी बहुत तारीफ़ की जाती है। उसकी तारीफ़ की कई वजूहात हैं। लाइक एक, वो बहुत खूबसूरत था, वो आलिम था, वो स्कॉलर्स की बहुत कदर करता था, वजीह था, पर सबसे अहम ये कि वो बहादुर बहुत था। यानी 14 साल उसकी उम्र थी जब उसके बाप का नाम था मेहदी, तो उसके बाप ने उसको 95,000 का लश्कर देकर बाज़ंतीनिया की जो मलका थी, उस ज़माने में वो मलका थी और वो हुक्मरानी वहाँ कर रही थी। वो मुसलसल तंग करती थी इनको, खलीफा की सरहदों पे कभी कब्ज़ा कर लिया, कभी अपनी फ़ौज भेज दी। उनका मुकाबला करने गया और उसका जो सबसे तगड़ा मजबूत था जर्नैल, गालिबन जस्टिन उसका नाम आता है, उसको इसने वहाँ शिकस्त दी और शिकस्त दे के 14 साल की उम्र में सिपा सलारी करना, अज़रबैजान, ट्यूनिस, ये अफ्रीका था, इन सब का गवर्नर बना दिया गया। और उसके करीबन 2 साल के बाद ये पूरे अब्बासी खिलाफत का सरबरा बना। जो रिवायत थी, रिवायत के मुताबिक मेहदी का जो दूसरा बेटा था उसका नाम था मूसा, और ये दोनों बेटे अब्बासी अहद में 2 ही ख़वातीन मशहूर हुई हैं। एक मलका खैज़रा जो इसकी माँ थी, दूसरी मलका ज़ुबैदा जो इसकी बीवी थी। अच्छा, मलका खैज़रा के बारे में कहा जाता है बड़ी साहिब किरदार औरत थी, बड़ी तगड़ी, मजबूत और पॉलिटिकल माइंडेड औरत थी। यानी अपने मियाँ के ज़माने में उसे अपने मियाँ के मिजाज में इतनी थी, दखील थी वो, कि सारे फैसले वो करती थी। हुआ ये कि मेहदी की जो पहली बीवी थी, रीता उसका नाम था, वो बहुत मुतकब्बर थी, अपने ख़ानदान की वजाहत का उसको बहुत ज़ोम था, ना किसी मिलती थी ना बात करती थी। उसके मुकाबले पे जब खैज़रा आई तो ये हाथ की बहुत खुली थी, सखावत बहुत करती थी, लोगों के देने में, उनके मसाइल हल करने में बिल्कुल शफीक माँ की तरह हो जाती थी। तो फिर यहाँ से वहाँ उसकी इज़्ज़त, एहतराम, वक़ार, और उसे फिर पॉलिटिक्स में चूँकि शौक़ था तो वज़रा को भी अपने हाथ में करने का उसे अंदाज़ा था। जब मूसा बना खलीफा, मेहदी सिर्फ 1 साल रहा, और मेहदी के बाद जब मूसा बना खलीफा तो तब 2 वलीअहद थे, एक मूसा था और उसके बाद हारून रशीद था। मूसा ने हारून रशीद को ज़िच कर दिया, वो चाहता था कि उसका बेटा उसके बाद बने वलीअहद, लेकिन मलका खैज़रा और उसके वज़ीरों ने हारून को बड़ा तगड़ा किया और उसको गिरने नहीं दिया, बल्कि कुछ रवायत में तो ये कहा जाता है कि मूसा को जहर दिया गया और मार दिया गया। बहरहाल, मरने से पहले उसने हारून रशीद की वलीअहदी पे मोहर लगा दी, बयान दे दिया कि यही वलीअहद है। यूँ फिर इसका ज़माना शुरू हुआ और ये 786 का जो खूबसूरत फिगर है, मुझे तारीख भी याद है, 14 सितंबर को ये इक़्तिदार में आया। इसके अहद में कुछ चीज़ें बहुत नुमाया है। लाइक इसने अहले इल्म की बहुत कदर की, मौसीकी का बहुत दिलदादा था, जहाँ जहाँ ये फतूहात होती वहाँ से उम्दा लोगों को मुंतखब करके बगदाद में लाया जाता। फिर अगर आपको याद हो तो ये जो मशहूर अल्फ लैला की दास्तानें हैं, उसका हीरो भी खलीफा हारून रशीद है। अमलन मुझे नहीं याद कि उसके अहद में क्या था, पर ये कहा जाता है उसका दरबार इतना खूबसूरत था। बगदाद में उसने पहला अपना महल बनाया था और वो इतना खूबसूरत था, वहाँ 1000 से ज़्यादा दरबारी उसके होते थे। और वहीं ये दास्तानों का सिलसिला भी चला, जो 1000 दास्तान यानी 1000 रातों की दास्तान, ये अल्फ लैला का, ये इतना साहिब ज़ौक़ था कि इसने अपने एक वज़ीर को बादशाह भेजा, जो फ़ारस का बादशाह था पहलवी, उनके यहाँ भेजा, क्योंकि इसे पता चला था कि पहलवी लोगों ने हिंदुस्तान से एक जो राय दबलेशलम की किताब है वो चुराई है, वो उन तक पहुँची है और वो सिर्फ बादशाहों के लिए थी। ये किताब बाद में कलीलो दमना की कहानी या अनवार सहेली के नाम से, वहाँ से ये इंडिया से पहुँची फ़ारस, फ़ारस से ये बगदाद, बगदाद में तर्जुमा हुई अरबी में और अरबी से तर्जुमा हुई अंग्रेज़ी में और अंग्रेज़ी से हम तक पहुँची। मैंने भी इस किताब का
ایک پوری اس پہ کتاب لکھی، وہ تھا علم و حکمت کی کہانیاں، اور یہ اس کی صرف 14 باتیں تھیں، باقی ساری کی ساری ابھی رہتی ہیں، ان پہ لکھا جانا باقی ہے۔ بہت ہی کمال بات تھی۔ اچھا، یعنی ہم ذوق کی بات کر رہے ہیں، اس کے عہد میں جو بڑے بڑے علماء تھے، بڑے بڑے سائنسدان، وہ وہاں موجود تھے۔ ایون اس نے جو اپنا دوسرا دارالحکومت بنایا وہ بغداد سے ذرا آگے شام کی حکومت، وہاں بغاوت ہوگی تو شام میں رقہ شہر تھا، وہاں اس نے دارالحکومت بنایا۔ اس کے جو آثار ملے ہیں اس میں اس کا محل، اور اب تو چونکہ رقہ بعد میں پولیٹیکل نہیں رہا، اور لیکن اس نے اس کو بہت ہی شاندار عمدہ طریقے سے ڈیزائن کیا اور بنایا۔ یہ 809 تک رہا حکمران، یعنی تقریباً 23 برس حکمران رہا۔ اس 23 برسوں کے جو پہلے 4 برس ہیں ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ عملاً اس وقت حکمرانی نہیں کی، اس کی والدہ نے کی، خیزرہ نے، اور ساتھ اس کے جو وزیر تھا وہ تھا یحییٰ برمکی۔ اچھا، یحییٰ برمکی یا برمکا خاندان یہ انسانی تاریخ میں اتنا کامیاب خاندان تھا وزیروں کا، یعنی اٹ واز اے بیوروکریسی۔ اس نے بیوروکریسی کے سر پہ بہت عمدگی سے حکومت کی، اور یحییٰ برمکی کے 2 بیٹے تھے، ایک کا نام فضل تھا اور دوسرے کا نام جعفر تھا۔ دونوں اہل علم تھے، پر جعفر بہت خوبصورت تھا، دیالو بھی تھا، اور اس کی جو اثرات تھے اس کی پرسنالٹی کے بھی بہت تھے۔ بعد میں خلیفہ ہارون الرشید اس سے جیلس ہو گیا، اور اس کی اتنی دوستی، اتنی محبت یہ تھی کہ اس نے اپنی ایک اس کی بہن تھی عباسہ، تو عباسہ کی شادی جعفر سے کی، لیکن پھر اتنا ناراض ہوا کہ دونوں کو اکٹھا سونے پہ منع کر دیا، اور خلاف ورزی پہ اس کو اس کا سر قلم کرنے کی سزا ہوئی۔ اور آپ کو حیرت ہوگی کہ اس نے ایک موقع پہ یہ کہا کہ اگر کسی کو اس راز کا پتہ چل جائے کہ میں نے جعفر کو کیوں قتل کیا، اور وہ راز جاننے والا میرا کرتا ہو، تو میں اس کو بھی پھاڑ ڈالوں۔ نہ صرف جعفر مارا گیا، فضل مارا گیا، یحییٰ مارا گیا، برمکا خاندان کا ایک ایک بچہ چن کے مار دیا گیا، چونکہ لوگوں نے اس کو یہ سنایا یا اس کو تانا دیا کہ خلیفہ تم ہو، اور خاندان برمکا، چونکہ ظاہرہ وہ چیف سیکرٹری وزیر اعظم تھا، وہ بھی بہت دیالو تھے، بہت سخی تھے، ان کو پولیٹکس کرنا اور مینجمنٹ کرنا آتا تھا۔ انہوں نے اس کا ملک بہت عمدگی سے، ظاہر 20-30 سال چلانا کوئی آسان نہیں تھا۔ جو ہی برمکا ختم ہوئے تو ہارون کی حکومت بھی بعد میں قائم نہیں رہی، کچھ ہی برسوں کے اندر ختم ہو گئی۔ یہ بروشیا میں، یعنی دوبارہ بازنطین سے لڑتا ہوا، وہاں 2-3 دفعہ بغاوتیں ہوئیں، یہ گیا تو وہاں سے پھر آخری عمر میں، اور عمر بھی کتنی تھی آپ سوچیں کہ میں تو حیرت ہوتی ہے کہ 30-40 سال کی عمر میں اتنی ٹینشنیں اور سٹریس لے کے یہ ساری بادشاہیاں ان کی ختم ہوئیں۔ ہارون الرشید کا جو عہد ہے، ابھی کبھی ہم ذکر کریں گے اس کی ملکہ زبیدہ کا، کہ اس عہد میں اس نے بھی بہت کام کیے، اچھی خاتون تھی لیکن اس کا بھی تگڑی خاتون تھی، امپیکٹ تھا ہارون الرشید کے فیصلوں پہ، اس کی ذات پہ۔ اور اسی طور پہ اس نے جو اس بارے میں تعمیرات کی، مکہ اور مدینہ کے درمیان نہر زبیدہ بنی، اور بہت سارے کام ہوئے جس پہ اس کی تعریف کی جاتی ہے۔ میں نے ایک امام مالک کا خط پڑھا جو انہوں نے ہارون الرشید اور یحییٰ برمکی کے نام لکھا۔ وہ خط اٹسیلف اتنا شاندار ہے کہ کبھی آپ کو بتاؤں، انفیکٹ ہم چونکہ تاریخ میں جھانکتے نہیں ہیں، ان لوگوں سے ملتے نہیں ہیں، ان واقعات کو جانتے نہیں ہیں، جو خوبصورتی یا جو توازن وہاں سے ملتا ہے وہ بڑا مزے کا ہے۔ ہارون الرشید پہ انگریزوں نے بھی بہت چیزیں لکھی۔ ایک نے تو اس کو ممی بیبی لکھا کہ یہ 2 عورتوں کا بیبی تھا، خیزرہ کا اور ملکہ زبیدہ کا، یعنی دونوں اس پہ حاوی تھیں۔ لیکن یہ جو اس کی شخصیت کے مضبوط پہلو تھے، اسی نے اس کو داستانوں کا حصہ بنایا، اسی نے اس قابل بنایا کہ اس کے عہد کے بڑے بڑے انصاف پسند واقعات ہمارے بچوں کی تاریخ میں اور باقی تاریخ میں جگہ جگہ رقم ہوئے۔ اگر متوازن رائے بھی لی جائے تو بھی مجھے لگتا ہے کہ ہارون الرشید کا عہد بہت سی خوبیوں، خوبصورتیوں، فنی کمالات اور رواداری کے لحاظ سے بھی، علمی طور پہ بھی، سیاسی طور پہ بھی ایک لمبا، مضبوط اور اچھا عہد تھا، جو بنو عباس کے ادوار ہیں ان میں سے کافی بہتر مانا جاتا ہے۔ لیکن ظاہر ہر دور آئیڈیل نہیں ہوتا، ہر دور میں 100 خامیاں، کوتاہیاں ہوتی ہیں۔ اگر برامکا والا یہ ظلم اس کے ہاتھوں نہ ہوتا اور وہ خاندان تحت ایک نہ ہوتا تو میرا خیال ہے شاید
جو عباسی خلافت ہے اس کو کچھ اور دوام ملتا اور اس کی کچھ اور مضبوط چیزیں، چونکہ ظاہر ہے جب آپ کے دست و بازو تگڑے ہوتے ہیں تو پھر کچھ چیزوں کو آپ کو اوور لک کرنا چاہیے، اوور لک کرنا ہوتا ہے، آپ کا امیج اس سے متاثر، کہیں کہیں لوگ کان بھر دیتے ہیں، متاثر ہو جاتا ہے کہ تمہاری اختیار وہ استعمال کر رہا ہے، لیکن اس اختیار استعمال کرنے کے نتیجے میں جو خوبی آ رہی ہوتی ہے وہ بھی تو آپ ہی کے نام لگ رہی ہوتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی، اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔